أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة توبة آيات نمبر 118 کے بعد یہ 15th رکوع ہے يا أيها الذين آمنوا اے لوگو وہ لوگ جو ایمان لائے آمنوا اتقوا الله تم سب تقوا کرو یعنی ڈرو اللہ سے وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ اور تم سب ہو جاؤ سچوں کے ساتھ مَا كَانَ لِلْأَهْلِ الْمَدِينَةِ نہیں تھا یعنی مناسب نہیں تھا لِأَهْلِ مَدِينَةِ یعنی کہ مدینے والوں کے لیے مناسب نہ تھا وَمَنْ حَوْلَهُ اور جو ان کے ارد گرد ہے وَمَنْ حَوْلَهُمْ اور جو ان کے ارد گرد ہے مِنَ الْعَرَابِ یعنی کہ دیہاتیوں میں سے اَنْ يَتَخَلَّفُ کہ وہ پیچھے رہ جائے الرسول اللہ اللہ کے رسول سے یعنی کہ یہاں دیکھیے نہیں تھا اہل مدینہ کے لیے مناسب نہیں تھا اور جو ان کے ارد گرد ہے عرابی میں سے یعنی کہ دیہاتیوں میں سے کہ وہ یختلف ہو یا کہ وہ پیچھے رہ جائے ان الرسول اللہ اللہ کے رسول سے پیچھے رہ جائے ولا یرغبو اور نہیں وہ رغبت رکھے یعنی ترجیح دے بھی انفسہم ان کی جانوں کو ان نفسی ہی یعنی ان کی جان سے یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جان سے خود کی جان کو ترجیح نہ دے ذالک وہ بھی انہم اس لیے کہ وہ سب لا یصیبہم نہیں پہنچتی ان سب کو ظمأٌ پیاس ولا نصبٌ اور نہ مشقت ولا مخمصۃٌ اور نہ بھوک فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں ولا یتعون موطئاً یغیظوا الکفار تو اور نہیں قدم رکھتے کوئی قدم وہ غصہ دلاتے ہیں کفار کو ولا ینالو اور نہیں حاصل کرتے ولا ینالون اور نہیں وہ سب حاصل کرتے من ادوین نیلا یعنی دشمنوں سے کوئی کامیابی یا کوئی چیز الا مگر کتیبا لہم مگر لکھ دی گئی ان کے لیے بھی اس سے یعنی اس کے بدلے میں عمل صالحا نیک عمل ان اللہ بے شک اللہ لا یدعو نہیں وہ ضائع کرتا اجر المحسنین اجر احسان کرنے والوں کا یعنی نیکوکاروں کا ولا ينفقون اور نہیں وہ سب نفق کرتے یعنی کہ خرچ کرتے نفقتن کوئی خرچ صغیرتن ولا کبیرتن کوئی چھوٹا اور نہ کوئی بڑا یعنی کوئی چھوٹی اور نہ کوئی بڑی ولا یقطعون وادیا اور طے کرتے ہیں کوئی وادی الا مگر کتیبا لہم لکھ دی گئی ان کے لیے لیجزیہم اللہ تاکہ جزا دے ان سب کو اللہ احسنا ما کانوا یعملون زیادہ اچھے جو تھے وہ سب عمل کیا کرتے تھے وما کان المؤمنون لینفروا کافا اور نہیں تھا ایمان والے کہ وہ نفر یعنی کہ وہ سب نکلے کافا پورے پورے یعنی سب کے سب فلولا پھر کیوں نہیں نفر وہ نکلے من کل فیتن ہر ایک من کل فرقتن یعنی ہر ایک فرقے میں سے یعنی ہر ایک گروہ میں سے من ہم طائفتن ان میں سے ہر ایک جماعت وَلِيَتَفَقَّهُوا تاکہ وہ سب غور فکر کرے انہیں سمجھ حاصل کرے فی الدینی دین میں وَلِيُنذِرُوا اور تاکہ وہ سب ڈرائیں قومہم ان سب کی قوم کو اِذَا رَجَعُوا جب وہ سب لوٹے اِلَيْهِمْ ان سب کی طرف لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ تاکہ وہ سب بچتے رہیں صدق اللہ العظیم و صدق رسول نبی الکریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم